अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है। उम्मीद करता हूँ आप लोग खैरियत से होंगे। आज आपके पास एक और वीडियो लेके आए हैं जो कि बहुत नॉलेज वाली वीडियो है। इस वीडियो में हम अमेज़न के जंगल के बारे में मालूमात हासिल करेंगे। चलें बगैर टाइम जाए हम अपनी इस वीडियो को शुरू करते हैं और अपना रिएक्शन भी देते हैं कि इस वीडियो में हमें क्या नॉलेज मिलता है, क्या मालूमात हैं। तो ये बगैर टाइम जाए हम अपनी वीडियो को शुरू करते हैं। 1925 में एक ब्रिटिश एक्सप्लोरर पर्सी फॉसेट अमेज़न रेन फॉरेस्ट में एक ऐसे शहर की तलाश में निकले थे जिसके बारे में कहा जाता है कि वो पूरा सोने से बना हुआ है और उसका किंग रोजाना सोने के पाउडर से नहाता है। सोने से भरा हुआ। लेकिन उस दिन पर्सी फॉसेट अपने कैंप से निकले तो थे, लेकिन फिर कभी वापस नहीं लौटे। ज़ेम टीवी की वीडियोस में एक बार फिर से खुशामदीद। नाजरीन, अमेज़न रेन फॉरेस्ट दुनिया का सबसे बड़ा रेन फॉरेस्ट है जो हैरत अंगेज तौर पे 8 कंट्रीज आपस में शेयर करती हैं। इसका एरिया 70 लाख स्क्वायर किलोमीटर्स है। इतने बड़े एरिया में इंडिया जैसे 2 देश और यूनाइटेड किंगडम जैसे 28 देश फिट आ सकते हैं। जैसे ओशंस का बहुत बड़ा हिस्सा अभी तक हम इंसान एक्सप्लोर नहीं कर पाए, ऐसे ही अमेज़न रेन फॉरेस्ट का भी बहुत ना बड़ा बड़ा जंगल हिस्सा है यार। अभी तक इंसानों की पहुंच से दूर है। यहाँ प्लांट्स, एनिमल्स और माइक्रोब्स की ऐसी किस्में रहती हैं जिनमें से अभी तक सिर्फ 10% का पता लगाया गया है। हर दिन यहाँ नई स्पीशी एक्सप्लोर की जाती है। अमेज़न रेन फॉरेस्ट में करीब 40,000 करोड़ दरख्त मौजूद हैं और यही वजह है कि इस फॉरेस्ट को अर्थ की लंग्स भी कहा जाता है। पूरी दुनिया में जितनी भी ऑक्सीजन है उसका 20% सिर्फ अमेज़न रेन फॉरेस्ट रिलीज करता है। एक एस्टीमेट के मुताबिक अमेज़न फॉरेस्ट में करीब 20 लाख लोग रहते हैं जिनका बाहर की दुनिया से कोई कनेक्शन नहीं है। क्योंकि अमेज़न का काफी सारा हिस्सा अभी तक मेरे को पता ही अनएक्सप्लोर्ड नहीं है। है, लिहाजा जंगल की इस ढाल के नीचे जो कुछ छुपा है वो भी अभी तक दुनिया के लिए एक ना सुलझने वाला मुअम्मा बना हुआ है। अमेज़न के जंगल की ऐसी ही चंद मिस्ट्रीज के बारे में आज हम जानेंगे। कुछ को तो सॉल्व कर लिया गया है, लेकिन बहुत सारी आज भी साइंस के पल्ले नहीं पड़ रही। सबसे पहले बात करते हैं सिटी ऑफ गोल्ड के बारे में। अमेज़न फॉरेस्ट की आज तक की सबसे बड़ी मिस्ट्री है यहाँ की सिटी ऑफ सोने गोल्ड, का जिसको शहर एल डोराडो भी कहा जाता अगर है। किसी को मिल कहा जाए जाता है कि क्या किसी होगा। दौर में यहाँ एक ऐसा शहर था जो पूरा सोने से बना होता था और यहाँ का किंग रोजाना सोने के पाउडर से नहाकर अमेज़न रिवर में वो सारा सोना बहा देता था। जी हाँ, 16th सेंचुरी में यूरोपियंस साउथ अमेरिका में आए थे जहाँ अमेज़न फॉरेस्ट मौजूद है। वो अपने साथ काफी सोल्जर्स और इस इलाके पर कब्जा यहाँ करने लोगों को का पानी प्लान नहाने को बनाकर आए पीने थे। को नसीब मिलता तो यहाँ ये उनका नहाते सामना अमेज़न सोने के से। लोकल लोगों से हुआ जिन्होंने यहाँ अपने शहर बसाए हुए थे। यूरोपियंस ने उनके बनाए हुए शहरों पर कब्जा कर लिया और 16th सेंचुरी के आखिर में उनको खबर मिली कि अमेज़न फॉरेस्ट के डीप में एक ऐसा शहर भी है जो पूरा सोने से बना हुआ है। तो इसी पर यूरोपियंस ने इस एल डोराडो सिटी की तलाश शुरू कर दी। पूरा अमेज़न फॉरेस्ट छान लेने के बाद उनको यहाँ के बहुत सारे कबीले तो जरूर मिले, लेकिन जिस शहर की तलाश थी वो ना मिल सका, जबकि यहाँ उनको काफी सारा सोना जरूर मिला। अगले 200 सालों तक तलाश जारी रखने के बाद आखिरकार एल डोराडो को मिथ डिक्लेयर कर दिया गया। उसके बाद 19th सेंचुरी में एक ब्रिटिश एक्सप्लोरर पर्सी फॉसेट ने एल डोराडो को एक बार फिर से तलाश करने का फैसला किया। उन्होंने अमेज़न में टोटल 8 एक्सपीडिशंस किए, लेकिन इस दौरान उनको एल डोराडो तो दूर की बात दूसरे शहर भी नहीं मिले जिनका जिक्र यूरोपियंस ने किया था। अपने आखिरी एक्सपीडिशन में पर्सी फॉसेट अमेज़न के बीच में मौजूद थे जब आखिरी बार उनसे राब्ता हुआ था। उसके बाद वो तलाश में निकले तो दोबारा कभी लौटकर नहीं आए। ये 29 मई 1925 का दिन था और जिस जगह से वो गायब हुए वो ब्राजील की स्टेट मैटो ग्रोसो थी। उनको कई महीनों तक तलाश किया गया, लेकिन ना ही पर्सी फॉसेट मिले और ना ही उनकी डेड बॉडी। साइंटिफिक कम्युनिटी का मानना है कि ये जगह इंसानों के रहने के काबिल नहीं है, लिहाजा यहाँ कोई शहर या विलेज नहीं बस सकता। लेकिन वक्त के साथ जब टेक्नोलॉजी काफ़ी एडवांस हो गई तो फिर अमेज़न में कुछ ऐसे निशानात मिले जिससे ये जाहिर होता है कि किसी दौर में यहाँ इंसानों ने पूरे पूरे शहर बसाए हुए थे। असल में पर्सी फॉसेट जिस जगह तलाश कर रहे थे वो जगह तो बिल्कुल सही थी, लेकिन ढूंढने का तरीका सही नहीं था। यहाँ कई मकामात पर रिसर्चर्स को जमीन के अंदर ह्यूमन वेस्ट दबा हुआ मिला है।
سائنسدانوں نے امیزون میں کئی مقامات پر لیڈار اسکیننگ ڈیوائس کا استعمال کر کے گھنے جنگل کی لیئر کے نیچے پتھر سے بنے اسٹرکچرز بھی ڈھونڈے ہیں جن کو وقت کے ساتھ ساتھ جنگل نے چھپا دیا ہے۔ نیشنل جیوگرافک کی ٹیم نے بھی کیریبین کے ساحل سے 15 کلومیٹر اندر امیزون میں ایک ایسا شہر تلاش کیا ہے جس میں 2500 سال پرانے پورے اسٹرکچر پہاڑوں کے اندر دبے ہوئے پائے گئے۔ لیکن ان میں ایل ڈوراڈو کون سا ہے اور آخر یہ اتنے بڑے امیزون فارسٹ میں کس جگہ موجود تھا، یہ آج تک سائنٹیفک کمیونٹی کے لیے ایک مسٹری بنا ہوا ہے۔ نمبر 4، امیزون کے اس وسیع بیابان جنگل میں کافی ایسے قبیلے بھی رہتے ہیں جنہوں نے آج تک باہر کی دنیا کو دیکھا ہی نہیں ہے۔ جی ہاں، یہ لوگ جنگل میں کیسے زندگی گزارتے ہیں اس کے بارے میں اینتھروپولوجسٹ بھی صحیح سے نہیں جانتے۔ ان میں سے ایک قبیلہ پیریک پورا کے نام سے جانا جاتا ہے جو ویسٹرن برازیل میں رہتا ہے۔ اس قبیلے میں پہلے ہزاروں لوگ تھے لیکن ابھی صرف 15 سے 20 ہی بچے ہیں۔ اس قبیلے کے بارے میں ہم بھی 1998 کے بعد ہی جان پائے ہیں جب پہلی بار ان کا باہر کی دنیا سے رابطہ ہوا تھا۔ ان کی لینگویج سے ایسا لگ رہا تھا کہ شاید وہ اپنا دکھ درد بیان کرنا چاہتے ہیں۔ اینتھروپولوجسٹ نے جب ان کی باتوں کو ڈی کوڈ کیا تو معلوم پڑا کہ ان کا قبیلہ پہلے کافی اسٹرانگ ہوا کرتا تھا، لیکن پھر کچھ قبضہ مافیا نے فارسٹ میں مائننگ کرنے کے لیے ان کے تمام ساتھیوں کو بری طرح مار ڈالا، جن میں سے یہ چند لوگ بچ گئے تھے۔ ایسے پتہ نہیں کتنے ٹرائبز ہیں جو امیزون جنگل کے بیچ اپنی دنیا بسائے بیٹھے ہیں۔ یہ لوگ کہاں سے آئے تھے؟ کیا ان کا ہزاروں سال پہلے یہاں بسنے والے قبیلوں سے کوئی کنیکشن ہے؟ اس بارے میں آج تک کوئی نہیں جان پایا۔ نمبر 3، صدیوں سے ہسٹورینز کو یہ کنفرم نہیں تھا کہ امیزون میں رہنے والے لوگ یہاں کب آئے تھے، لیکن 2017 میں یہ پہیلی تب سلجھنے لگی جب آرکیولوجسٹ کو کولمبیا کے قریب امیزون فارسٹ میں پہاڑ پر کچھ پینٹنگز بنی ہوئی دکھائی دی۔ یہ بڑے بڑے پتھر پہاڑ کے اندر پوری طرح دبے ہوئے تھے اور ان پینٹنگز کو سمجھنے کے لیے ان کو ایکسپوز کرنا بہت ضروری تھا۔ لہٰذا آرکیولوجسٹ نے یہاں 13 کلومیٹر کی کھدائی کی تو معلوم پڑا کہ کسی دور میں یہ پتھر ایک غار کے اندر موجود تھے۔ اس 13 کلومیٹر کی غار میں جو پینٹنگز بنی ہوئی پائی گئیں وہ قریب 12,000 سال پرانی تھی۔ اس وقت آخری آئس ایج کی اینڈنگ چل رہی تھی اور ظاہر ہے اس وقت یہاں جنگل نہیں بلکہ صرف برف ہی برف ہوا کرتی تھی۔ ان پینٹنگز میں کچھ ایسے جانور بھی بنے پائے گئے جو صرف آئس ایج میں ہی ہوا کرتے تھے، جیسا کہ میسٹوڈونز اور جائنٹ سلوتھس۔ ان پینٹنگ سے یہ بھی اندازہ لگایا گیا کہ اس دور میں یہاں انسان کس حالت میں رہتے تھے اور کیسے وہ اپنے سے بھی بڑے جانوروں کا شکار کرتے تھے۔ نمبر 2، 2019 میں سائنٹسٹ تب چونک گئے جب ان کو نارتھ برازیل میں امیزون فارسٹ کے ماراجوا آئی لینڈ پر ایک مری ہوئی ہمپ بیک ویل ملی۔ حیرانی کی بات ویل کا مرنا نہیں تھا بلکہ اس کے مرنے کی ٹائمنگ قدرت کے نظام کے خلاف تھی۔ نہ صرف اتنا بلکہ ویل امیزون ریور کے قریب زمین کے اوپر پائی گئی تھی۔ اصل میں 10 ٹن بھاری یہ ویل کا بچہ تھا۔ یہ ویلز سردیوں کی اسٹارٹنگ میں یعنی اکتوبر سے نومبر میں امیزون کے قریب سمندر میں گرم پانی انجوائے کرتی ہیں، لیکن پھر یہ کھانے کی تلاش میں ساؤتھ کی طرف انٹارکٹیکا کے قریب چلی جاتی ہیں۔ لیکن یہ ویل فیبرری میں امیزون کے قریب کیسے مری تھی؟ انویسٹیگیشن سے معلوم پڑا کہ یہ جس دن ملی تھی اس سے صرف 4 دن پہلے مری تھی۔ نہ ہی اس کی باڈی پہ کسی شکار کے نشانات تھے اور نہ ہی اس کو کوئی چوٹیں لگی ہوئی تھی۔ تو اب یہاں کئی سوال اٹھتے ہیں۔ پہلا یہ کہ ویل اس موسم میں یہاں کیسے پہنچی، یہ سمندر سے امیزون ریور میں کیوں آئی، اور سب سے بڑھ کر یہ امیزون فارسٹ کے بیچ زمین تک کیسے پہنچی۔ وہ دن اور آج کا دن، یہ مسٹری کبھی سالو نہیں ہو پائی۔ اور اب نمبر 1، امیزون فارسٹ کا ایک اور سیکرٹ 2013 میں ڈسکور ہوا تھا جب پیرو کے قریب ایک کیمسٹری کے اسٹوڈنٹ کو امیزون میں یہ عجیب و غریب اسٹرکچر ملا۔ یہ ایک پلانٹ کے پتے کے اوپر بنا ہوا تھا جو دیکھنے میں کافی مسٹیریس لگ رہا تھا۔ اس کے ٹھیک سینٹر میں سلک سے ایک کون بنی ہوئی تھی اور اس کے چاروں طرف سلک سے ہی ایک زبردست فینس بھی بنی ہوئی۔ یہ اللہ تعالیٰ کی کریشن ہے بھائی۔ اس اسٹرکچر کی فوٹوز لیں اور ان کو کیا کیا دنیا میں چھپا رکھا ہے، لیکن حیرت کی بات یہ تھی کہ آج تک ایسا اسٹرکچر کسی نے بھی نہیں دیکھا تھا۔
اس پر مزید جانچ پڑتال کے لیے سائنٹسٹ کی ایک ٹیم نے پیرو کے اس حصے کو وزٹ کیا۔ تھوڑی ہی دیر میں ان کو 45 سے زیادہ ایسے ہی اسٹرکچر مل گئے۔ کچھ تو درختوں پر بنے تھے اور کچھ پلانٹس کے پتوں پر۔ اس مسٹیریس اسٹرکچر کو سلک ہینج کا نام دیا گیا اور ان میں سے کچھ کو وہ اپنے ساتھ لیبارٹری لے کر گئے۔ مائکروسکوپ کی مدد سے دیکھا گیا کہ فینس پر چھوٹے چھوٹے ڈسٹ مائٹس گھوم رہے تھے۔ یہ کیڑے سلک پروڈیوس نہیں کرتے، لہٰذا یہ بات تو کنفرم تھی کہ یہ اسٹرکچر انہوں نے تو نہیں بنائے تھے۔ چند دنوں کے بعد فینس کے بیچ والی کون آہستہ آہستہ پھٹنے لگی اور اس میں سے ایک اسپائڈر کا بچہ باہر نکلا۔ اصل میں یہ اسٹرکچر اسپائڈر کی ایک خاص قدرت کی شان ہے نا۔ بنائے تھے جو صرف ویسٹرن ایمیزون میں ہی پائی جاتی ہے۔ یہ اسپائڈر اپنے انڈوں کے گرد فینس اس وجہ سے بناتے ہیں تاکہ اس میں چھوٹے چھوٹے ڈسٹ مائٹس پھنس جائیں اور جب ان کا بچہ انڈے سے باہر نکلے تو اس کے پاس کھانے کے لیے کچھ موجود۔ تو دوستوں کیسی لگی یہ ویڈیو آپ کو؟ امید کرتا ہوں پسند آئی ہوگی۔ لائک اینڈ سبسکرائب اور شیئر کرنا نہ بھولیے گا۔ آپ پیار کر رہے ہیں تو اسی طرح پیار کرتے رہیں۔ انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اتنی دیر کے لیے اللہ حافظ، اپنا خیال رکھیے گا، ٹاٹا بائے۔